अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहले आप सबसे गुजारिश है कि जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल के आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। चूँकि आज एक मोहब्बत का और ज़बरदस्त अमल आपकी खिदमत में पेश हैं। इससे पहले भी जितने मोहब्बत के हम या फिर दूसरे वज़ाइफ हमने पेश किए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी चैनल्स हैं और जितने भी यूट्यूब पर या वैसे ही इंटरनेट पर वेबसाइट हैं, हम सबसे जुदा अमल भी पेश करते हैं, साथ इजाज़त भी दे देते हैं और कोशिश ये करते हैं कि जिस तरह लोग आजकल अमलियात से बज़न हैं तो उनको भी अमलियात पर यकीन हो जाए कि वाकई अगर सही अमल बताने वाला हो, सही तरीके से इजाज़त देने वाला हो और उसके साथ साथ सही रहनुमाई करने वाला हो तो अमलियात आज भी असर से खाली नहीं है। और असर से खाली कैसे हो सकते हैं? क्योंकि अल्लाह ताला का ज़िक्र कोई भी, चाहे वो अल्लाह ताला का कोई इसमें मुबारक हो या फिर कुरान पाक की कोई आयत हो, तो वो कभी असर से खाली नहीं होती। हाँ, ये है कि सिर्फ़ तरतीब और तरकीब जो हैं वो अक्सर गलत होती हैं, जिसकी वजह से हम लोग शिकायत करते हैं मैंने इतने ज़्यादा वज़ाइफ किए हैं पर असर नहीं हुआ, मैंने इतने लोगों से तवीज़ात किए हैं पर असर नहीं हुआ। तो इसका बेहतरीन हल ये है कि अगर हम किसी भी अमल को अच्छी तरह समझ लें, उसके बाद उस अमल को इस्तेमाल कर लें, तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि उसमें असर ना हो। आज जो अमल पेश खिदमत हैं ये भी मोहब्बत के हवाले से है, लेकिन पहले भी हम बता चुके हैं, अब भी हम यही बताते हैं कि हम जो भी अमल पेश करते हैं सिर्फ़ नेक नीयती के तौर पेश करते हैं। अगर आप खामखा किसी की इज़्ज़त ख़राब करेंगे या फिर अपनी नफ़सानी ख्वाहिशात किसी औरत से या किसी लड़की से पूरा करने के लिए ये अमल करेंगे, तो ये भी आप आज़मा लें। जो यहाँ पर लिखा है जितनी बार जी चाहे आज़मा ले, ख़ता नहीं करेगा। तो इंशाअल्लाह अगर आप नाजायज़ के लिए इस्तेमाल करेंगे तो जितनी बार जी चाहे आज़मा ले, ख़ता नहीं करेगा, लेकिन आपको नुकसान देने में फ़ायदे के बजाय नुकसान होगा। हाँ, अगर आपके इरादे सही हैं, जैसे कि आजकल लड़के और लड़की में मोहब्बत होती है, फिर उसके बाद लड़की को कोई दूसरा पसंद आ जाता है तो पहले वाले लड़के को छोड़ देती हैं और वो बेचारा फिर आवारा घूमता रहता है और यही चाहता है कि जिस तरह भी हो इस लड़की से मेरी शादी हो। तो वो भाई और वो औरतें, वो लड़कियां जिन्होंने किसी के मोहब्बत के जाल में आकर उनकी मोहब्बत के फ़रेब में आकर फिर मोहब्बत के बाद उनकी खूब इज़्ज़त लूटी गई और उसके बाद उस लड़के ने उसको छोड़ दिया। अब वो लड़की चाहती हैं कि जैसे भी हो वो मुझसे शादी कर ले और मुझे जिस तरह इसने मेरी इज़्ज़त ख़राब की है उसी तरह बिल्कुल अब मुझसे शादी कर ले ताकि मेरी इज़्ज़त बहाल हो जाए। तो बिल्कुल वो लड़की और वो लड़का इस अमल को जितनी मरतबा चाहे आज़माए, ये अमल इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फ़ज़ल से किसी भी मोड़ पर और किसी भी जगह पर ख़ता नहीं करेगा। बस आपके इरादे सही होने चाहिए और दूसरा ये कि काम नाजायज़ ना हो। यही अमल अगर आप बीवी के लिए करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, और अगर कोई मर्द अपनी बीवी के लिए करता है, बाज़ औक़ात बीवी किसी नाजायज़ काम के लिए या फिर किसी नाजायज़ ख्वाहिश के लिए रूठ कर अपने मैके में चली जाती हैं, तो मर्द के लिए ये मुश्किल हो जाता है कि वो बच्चे भी संभाले और घर भी संभाले। तो इस तरह अपनी बीवी को अपनी मोहब्बत में इतना बेकरार करके कि वो हंसी खुशी आपके साथ ज़िंदगी गुजारे, या फिर यही अमल अगर कोई औरत अपनी मर्द के लिए करना चाहती हैं, उसका मर्द बार बार किसी जगह अफेयर्स करता हो या फिर किसी गलत जगह पे फंस गया हो और औरत चाहती हो कि मर्द मेरे सिवा किसी और का नाम ही ना ले, तो बिल्कुल वो ये अमल कर ले, इंशाल्लाह ये अमल कभी ख़ता नहीं करेगा। ये जो स्क्रीन पर आपको नक्श नज़र आ रहा है, इसको आपने पहली जुमेरात, जो चाँद का पहला जुम्मा हो या जुमेरात हो या फिर इतवार के दिन आप लिख सकते हैं,
صبح سویرے جب سورج نکل آئے تو اس کے بعد آپ نے یہ 7 نقوش لکھنے ہیں، اور اس کی چال جو ہے وہ آتشی ہیں. تو اس طریقے سے جس بھائی کو پتہ نہ ہو وہ گوگل پہ بھی سرچ کر سکتے ہیں کہ مربع آتشی کا چال کیا ہے، تو وہاں پر دیکھ کے آپ لکھ سکتے ہیں. اس کے بعد یہ اوپر اور لیفٹ سائڈ پہ اور یہ نیچے جو الفاظ ہیں یہ لکھ لیں. اب اس کے نیچے آپ نے لکھنا ہے کہ بے حرمت حاضر نقش فلاں بن فلاں. یہاں پر مطلوب کا نام جس کو آپ بلانا چاہتے ہیں یا اپنی محبت میں برقرار کرنا چاہتے ہیں اس کا نام، اس کی والدہ کا نام، پھر اللہ حب. یہاں اس کے بعد فلاں بن فلاں کی جگہ آپ نے اپنا اور اپنی والدہ کا نام لکھنا ہے. بے قرار حاضر شو، مطلب ایک مرتبہ آپ صحیح سے سن لیں. الہی بحرمت حاضر نقش فلاں بنت فلاں علی حب فلاں بن فلاں بے قرار حاضر ہو یا حاضر شو، یہ آپ نے لکھنا ہے. اب یہ تو آپ نے لکھ دیا، 7 نقوش آپ نے بنا دیے، اس کے نیچے یہ عظیمت بھی لکھ دی. اب اس پر آپ نے 11 مرتبہ سورہ مزمل شریف پڑھ کر دم کرنا ہے. جیسے ہی آپ اس پر سورہ مزمل شریف پڑھ کر دم کر دے تو سوکھا دھنیا ہر نقش میں آپ نے 7 دانے رکھنے ہیں. اس کے بعد کاغذ کو اچھی طرح لپیٹ لیں. اب روزانہ کسی بھی دن سے آپ شروع کر سکتے ہیں، روزانہ ایک نقش مقررہ وقت پر جلائیں. اس کی آپ بتی بھی بنا سکتے ہیں، جس طرح آپ نے کاغذ کو لپیٹ لیا، اب اس پر آپ نے روئی ڈال دی یا مطلوب کا کپڑا مل گیا وہ ڈال دیا یا بیوی کا کپڑا ڈال دیا تو یہ بہت زیادہ پرتاثیر ہے. تو اس پر آپ نے کپڑا ڈال دیا، پھر کوئی چراغ یا کوئی مٹی کا برتن اس میں آپ نے تیل ڈال دیا، اس میں رکھ کے آپ نے آگ لگا دی. یہ سب سے بڑا بہترین طریقہ ہے، اور کم از کم ایک نقش 1 گھنٹے تک جلتا رہے. اصل میں ہماری پریشانی یہ ہوتی ہے کہ ہم جب بھی فلیتا کوئی جلاتے ہیں تو وہ 5 منٹ میں ختم ہو جاتا ہے. تو 5 منٹ کا کام یہ نہیں ہے. میں نے خود آزمایا ہے، جو فلیتا تقریباً 1 گھنٹے تک جلتا رہتا ہے اس میں ایسی خاصیت اور ایسی تاثیر پیدا ہو جاتی ہیں کہ بندہ تعریف کرنے پر محتاج ہو جاتا ہے. تو آپ بھی اس نقش کو اسی طریقے سے آزمائیں، پھر اس کی تاثیر انشاءاللہ دیکھیں. اب یہ اس ایک بات کا آپ نے خیال رکھنا ہوگا. اول تو یہ کہ جس دن آپ نے نقش کسی بھی وقت جلا دیا، روزانہ آپ اسی وقت پہ نقش جلائیں گے، کیونکہ اس نقش کے معقلات جب پہلے دن آپ بتی جلائیں گے تو روزانہ اسی وقت اس کے معقلات وہاں پر موجود ہوں گے. دوسری یہ کہ جگہ ایک ہونی چاہیے، مطلب آج آپ نے اپنے کمرے میں جلایا تو کل بھی آپ اپنے کمرے میں جلائیں گے. آپ نے کسی اور جگہ جلایا تو اسی وقت اسی جگہ پہ جلائیں گے. مطلب 7 دنوں تک جگہ تبدیل نہ ہو، جگہ بھی ایک ہو، وقت بھی ایک ہو. چونکہ لوگ عاملین پر بڑے بڑے پیسے خرچ کر دیتے ہیں، کام بھی نہیں ہوتا. بعض اوقات عاملین کام کر دیتے ہیں لیکن ہماری اپنی بے احتیاطی کی وجہ سے اس کا عمل جو ہے نا وہ ضائع ہو جاتا ہے. تو آپ جب بھی کوئی عمل کرے اس کی پوری ترتیب کا پتہ کریں، اس کے بعد پھر آپ عمل کریں، انشاءاللہ آپ کے عمل میں ضرور تاثیر ہوگی. تو اس کو آپ نے ایک ہی وقت پہ جلانا ہے، وقت تبدیل نہیں کرنا، جگہ بھی تبدیل نہیں کرنا، اور کسی ایسے مقام پہ جلانا ہے جہاں پر آپ کے پاس شور نہ ہو، بچوں کا شور نہ ہو، اپنے گھر کا شور نہ ہو، کسی خالی کمرے میں. یا پھر رات کو آپ دیر بھی جلا سکتے ہیں، کیونکہ یہ اول تو ہم چاہتے ہیں کہ جو آپ کی کوشش ہو، جو آپ کا کام ہو وہ یقینی طریقے سے ہو. پھر بعض لوگ گلے کرتے ہیں، شکوے کرتے ہیں ہمارا کام نہیں ہوا. تو آپ نے بھائی ترتیب کو نہیں سمجھا، آپ نے ترکیب کو نہیں سمجھا. ایک مجرب ترین دیکھیں، ایک انسان کے ہاتھ میں آپ تلوار دے دیں اور اس کے سامنے دشمن کو کھڑا کر دیں، وہ دور سے ہی تلوار ادھر ادھر پھینک کے دشمن کے قریب نہ آئے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ دشمن کو قتل کر دے. تو عملیات بھی اس طرح ہیں، عملیات میں بہت زیادہ خیال رکھنا پڑتا ہے تاکہ اس میں آپ کو رجت بھی نہ ہو اور آپ کا کام یقینی ہو اور آپ کا وقت ضائع نہ ہو. تو اس لیے آپ اس عمل سے بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں بغیر کسی شک کے اور بغیر کسی رجت کے، آپ اس سے کام اٹھا سکتے ہیں. لیکن جو ترکیب میں نے بتا دی ہیں اسی کے
مطابق آپ نے سارا کچھ کرنا ہے، انشاءاللہ اس کے اثرات فیل نہیں ہوں گے۔ یہ ویڈیو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ کسی کا بھلا ہو اور یہی بھلا ہمارے لیے آخرت میں بخشش کا ذریعہ بنے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔